لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। किस्सा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में अब हम इस मुकाम पर पहुँचे हैं कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा मुबारक हम कुरान करीम की रोशनी में, अहादीस नबविया की रोशनी में स्टार्ट करें और बाज़ जगह पे बाज़ इन्फॉर्मेशन हम अहले किताब से भी लेंगे और साथ बता देंगे कि ये इन्फॉर्मेशन उनकी किताबों से आई है और फिर उस पर मुख्तलिफ अभास जो उलमा के दरमियान हैं और फिर तफसीर के डिफरेंट उसूल या तफसीर के अंदर जो मुख्तलिफ बातें ज़मन में आई हैं उन्हें ज़िक्र करने की कोशिश करेंगे और फिर बाज़ मौक़ों पर शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इन चीज़ों के बारे में क्या हुक्म है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल जब इस सूरह मुबारका को कुरान करीम में बयान फरमाता है तो अल्लाह ताला यहाँ पे अपनी रोशन किताब की इन रोशन आयतों का ज़िक्र करता है। इलावा अज़ीं फरमाता है कि इसके जो पहले सुनने वाले थे वो अरबी और ज़बान थे, अरबी समझते थे और उन्होंने सवाल किया था जिसका ये जवाब था। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया कि इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम तअक़िलून, तो हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में नाजिल किया ताकि तुम इसको समझ सको। मज़ीद बना फरमाया नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़ससिस बिमा अवहैना इलैका हाज़ल कुरआन, कि हम आपको इस कुरान की वही के ज़रिए सबसे हसीन क़िस्सा सुनाते हैं। तो अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को क्या कहा? सबसे हसीन किस्सा। मजीद बरा फरमाया वइन कुंत मिन क़ब्लिही लमिन अल-ग़ाफ़िलीन, और बेशक आप इससे पहले बेखबर थे, इस वाक़े को आप जानते ना थे। और उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब जिक्र किया। अच्छा, यूसुफ अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में हम दो बातें अहले किताब से नकल कर चुके हैं। एक तो अहले किताब के नज़दीक यूसुफ अलैहिस्सलाम 1906 कबले मसीह में पैदा हुए, कोई ईसा अलैहिस्सलाम से लगभग 2000 साल कबल। अच्छा, इत्तेफाक की बात है कि चंद रोज़ पहले मेरी मुलाकात हुई एक क्रिश्चियन प्रोफेसर ऑफ रिलीजन से जो एक कैथलिक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, उनका तो सब्जेक्ट ही ये है। तो मैंने उनसे कहा कि मैंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में तौरात में ये बात पढ़ी है और आप अहले किताब में से हैं, आप ईसाई हैं और आप भी तौरात और इंजील पढ़ते हैं, तो उसमें 1906 का जो नंबर आता है यूसुफ अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुतालिक, तो इसको आप लोग कितना रिगार्ड करते हैं कि वाकई ये नंबर ठीक है? तो उन्होंने कहा कि एज़ अ हिस्ट्री प्रोफेसर तो नहीं बल्कि एज अ रिलीजियस प्रोफेसर भी मैं आपको बात कहूँगा कि इन नंबर्स को हम एज इट इज़ नहीं ले सकते, हमें नहीं पता वसूख से कि इन नंबरों में कितनी हकीकत है। ये किताबों में नकल हैं पर हम इसको बिलीव नहीं करते कि वाकई यही नंबर्स ठीक हैं। बस हम ये जानते हैं कंटेक्चुअली कि यूसुफ अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम से पहले आए थे, कितना पहले आए थे अल्लाह बेहतर जानता है। तो खैर, बहरहाल उनके नज़दीक भी जो ज़रा खुले दिमाग वाले लोग हैं वो भी इन नंबर्स को एज इट इज़ नहीं लेते। तो अब क्योंकि जैसा मैंने आपसे हमेशा कहा कि जब भी मुझे कोई सवालात होते हैं इस तरह के, तो मेरी कोशिश होती है कि सोर्स के पास जाकर बंदा ख़ुद पूछे बजाय इसके कि इससे उस इससे सुन के जो है फिर कोई राय कायम करे। तो बहरहाल उसके बाद हमने अहले किताब के यहाँ ये भी पढ़ा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की पैदाइश याकूब अलैहिस्सलाम के मामू के यहाँ हुई और फिर याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामू के यहाँ 17 साल काम करते रहे और ये अहले किताब की रिवायत है। और फिर जब वहाँ से निकले और यहाँ किनान में आए और यहाँ अल्लाह ताला ने आपसे कहा कि अब आपने यहाँ पे तबलीग का काम करना है, आप अल्लाह के नबी हैं और आपको अल्लाह ने नबूवत से सरफराज किया है और आपको इन मुकामात में तबलीग का हुक्म दिया है, तो फिर वहाँ पर बिन्यामीन पैदा हुए। तो अब हम बात करते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है उनकी शख्सियत कैसी थी। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की शख्सियत के बारे में ये जानना ज़रूरी है कि क्या वजह थी कि भाइयों को उनसे इतना बुक्स था, इतना इनाद था,
کہ یوسف علیہ السلام اپنے دیگر بھائیوں سے اخلاق و عادات میں مختلف تھے، اور جب انسان ذرا مختلف ہوتا ہے تو پھر باقی لوگ جو اس جیسے نہیں ہوتے وہ آٹومیٹکلی، اٹس اے ہیومن بیہیویئر، اٹس اے ہیومن نیچر، ہیومن سائیکالوجی ہے یہ، کہ وہ اس کو ریجیکٹ کرتی ہے کہ بھئی یہ الگ کیوں ہے، یہ الگ کیوں ہے، اور یہ الگ ہے تو ہے، الگ ہونے کے وجہ سے اس کو عزت کیوں مل رہی ہے اور زیادہ، جبکہ ہم میں ساری کوالٹیز ہیں، ہم بڑے بھی ہیں، طاقتور بھی ہیں، ایک جتھا بھی ہیں، ایک جماعت بھی ہیں، ہم خیال بھی ہیں، ہم فہم بھی ہیں، ہم محنتی بھی ہیں، ساری چیزیں ہم میں ہیں، اس کے باوجود ہمیں وہ مقام نہیں مل رہا جو اس چھوٹے سے بچے کو مل رہا ہے، اور یہ ہم سے مختلف بھی ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو حق کو پہچان کر اس کو قبول کر لیتے ہیں، بہت سارے لوگ نفس کی بیماری کی وجہ سے، یہ نفس کی بیماری ہے جس کی وجہ سے وہ حق کو قبول نہیں کر پاتے اور ان کا نفس آڑے آتا ہے۔ اور یہاں پر یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں سے مختلف ہیں، اللہ کے نبی، اللہ کا نبی جو ہوتا ہے نا وہ چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ان کے تمام معاملات اللہ سبحانہ وتعالی خود دیکھتا ہے۔ تو ماں باپ کا احترام کرنا، اطاعت شعاری، خلوص و خدمت، یہ ایسی اوصاف تھے جو ایک ہونے والے نبی کے لیے ویسے بھی ضروری تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام میں یہ تمام چیزیں جمع تھیں، باپ کی یہ محبت و چاہت۔ برادران یوسف کے لیے بے حد ناگوار اور ناقابل برداشت حد تک پہنچ گئی، تو وہ ہر وقت اس فکر میں رہتے کہ کوئی ایسا معاملہ ہو کہ یوسف علیہ السلام کو ان کے والد سے دور کر دیا جائے، قلبی طور پر، ابھی قلبی طور پر وہ غور و فکر کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ اور آگے نکلے گا، جب یہ بات ان کے اوپر اور آیا ہوگی کہ یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ اپنے والد کے قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ اچھا، اب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے ایک بات کی۔ یوسف علیہ السلام کی لڑکپن کا زمانہ ہے، یعنی زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ یہ وہ عمر ہوتی ہے جس میں اولاد ماں باپ سے ذرا کھنچتی ہے، کیونکہ جوانی چڑھ رہی ہوتی ہے نا، ایک جوانی کا ایک گھمنڈ ہوتا ہے انسان میں، لیکن اور اولاد بھی ایسی جو باپ سے عمر میں قریب نہیں، بہت دور ہے۔ کہ یوسف علیہ السلام 11ویں بیٹے ہیں، عمر میں بہت چھوٹے ہیں، والد میں اور ان کی عمروں میں بہت فرق ہے، اس کے باوجود والد سے جڑے ہوئے ہیں، ہر بات والد سے شیئر کرتے ہیں۔ یہ ٹرسٹ ریلیشن شپ ہے جو باپ اور بیٹے کے درمیان پیدا ہونا چاہیے، اور ہمیں محنت کرنی چاہیے کہ یہ ٹرسٹ ریلیشن شپ بندا رہے اور بڑھتا رہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تقویت آئے بجائے اس کے کہ ڈسٹنسز آئے۔ اسی طرح عورتوں کو چاہیے کہ بیٹیوں سے بھی اسی طرح کا ریلیشن شپ رکھیں کہ وہ ایک برج جو ہے نا وہ بندا رہے، جو بچپن سے ہوتا ہے نا وہ بندا رہے، وہ ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ پھر فاصلے بڑھتے ہیں اور پھر وہ جو غلط عناصر ہوتے ہیں وہ انفلوئنس کرتے ہیں، اور پھر بچوں کے بگڑنے کے چانسز بہت بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ان سے جڑے رہیں اور وہ آپ سے جڑے رہیں۔ تو یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا کہ قرآن کریم کہتا ہے سورہ یوسف کی آیہ نمبر 4، اذ قال یوسف لابیہ، کہ جب یوسف نے اپنے والد سے کہا۔ اب آپ دیکھیں کس انداز سے حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد کو مخاطب کرتے ہیں، یا ابتی، اے میرے ابا۔ کتنی محبت ہے نا اس میں، کتنا پیار ہے، کتنی چاشنی ہے اور کتنی اپنائیت ہے کہ اے میرے ابا۔ سبحان اللہ، یہ جو میرا پن ہے نا اس میں، یہ ایک انسیت اور محبت کو شو کرتا ہے۔ یا ابتی، اور آگے جو بات کر رہا ہوں وہ ایک راز کی بات ہے، وہ بات ایسی ہے جو آپ کے سوا اس گھر میں میں کسی سے نہیں کر سکتا۔ عموماً کیا ہوتا ہے، جو چھوٹے بھائی ہوتے ہیں وہ بڑے بھائیوں کو یہ بات بتاتے ہیں، لیکن یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کا ریلیشن شپ اتنا پیارا ہے کہ وہ ڈائریکٹ باپ کو یہ بات بتا رہے ہیں۔ کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے، بڑے بھائیوں سے ہوتے ہوئے بات باپ تک پہنچتی ہے، ماں سے پہنچتی ہے۔ بیٹے اور باپ میں یہ جو ریلیشن شپ ہے نا، بہت ضروری ہے۔ تو یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں، یا ابتی انی رأیتو، میں نے خواب میں دیکھا۔ کیا دیکھا؟ انی رأیتو احد عشر کوکبا، میں نے 11 ستاروں کو دیکھا۔ احد عشر عربی میں کہتے ہیں 11 کو،
يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 قال 11 كوكبا. كوكب كهتے ستاروں کو، ٹھیک ہے؟ تو اب 11 بھائی ہیں ان کے بنیامین کو ملا کے، اور پھر کہتے ہیں صرف یہیں پر اکتفا نہیں ہے میرے والد گرامی، والشمس اور میں نے سورج کو بھی دیکھا، والقمر اور چاند کو بھی دیکھا، اور کس حال میں دیکھا؟ رأیتهم لی ساجدین، میں نے ان کو دیکھا کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں، میرے آگے جھکے ہوئے ہیں. اور اس شریعت میں ایک انسان کا دوسرے انسان کو سجدہ تعظیمی کرنا جائز تھا. اس آیت کو دلیل بنا کر کوئی اگر اس زمانے میں ایک انسان دوسرے انسان کو شریعت محمدی میں اجازت دے تو وہ اب اجازت نہیں ہے، وہ گناہ ہے. ان کی شریعت میں جائز تھا سجدہ تعظیم. آج بھی لوگ اس طرح کے الٹے سیدھے پوز ہوتے ہیں دیکھنے میں آتے ہیں سوشل میڈیا پر، تصویروں میں، ویڈیوز میں، کہ پیروں کو سجدہ کیا جا رہا ہے، قبروں پہ جھکا جا رہا ہے. علماء اہل سنت والجماعت نے سختی سے منع کیا اس کو. یعنی آپ کو بڑی حیرانی ہوگی کہ فاضل بریلوی، احمد رضا خان، ان کا نام لینے والے، وہ بھی اس چیز کا خیال نہیں کرتے کہ انہوں نے خود ان چیزوں سے منع کیا ہے. یعنی یہ تو نفاق کی حد ہو گئی نا. اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت بھی کہتے ہو اور احمد رضا خان بریلی کا ماننے والا بھی کہتے ہو، اور ان کی بھی نہیں مانتے. باہر والوں کی تو مانتے نہیں، ان کی بھی نہیں مانتے، اور اپنی مرضی کرتے ہو، اور پھر اس میں تاویلیں پیش کرتے ہو کہ نہیں جی، وہ تو سجدہ تو جی 7 چیزوں پہ ہوتا ہے، اور ہم نے 7 چیزیں تو نہیں کیں، اور سجدے میں تو جی تسبیحات ہوتی ہیں. اللہ ہدایت دے. تو ایسی حرکتیں کیوں کرتے ہو کہ جس سے سجدے کا شبہ ہو؟ اس سے بھی انہوں نے منع کیا. انہوں نے تو قبر کے آگے اتنا جھکنا پھر بھی منع کیا ہے کہ دیکھو کہ اس سے ایسا کچھ اظہار نہ ہو کہ تم جھک رہے ہو. تو اب یہی بات ہے کہ نام لیتے ہیں علماء اہل سنت والجماعت کا، اور لیکن کام اپنی مرضی کا کرتے ہیں، اور لوگوں میں یہ کہتے ہیں کہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، تو لوگوں کو غلط میسج یہی جاتا ہے کہ ہاں شاید اہل سنت والجماعت ایسے ہی کرتے ہیں، لیکن یہ بات بالکل غلط ہے. بہرحال احتیاط کرنی چاہیے، بالکل احتیاط کرنی چاہیے. تعلیم کا فقدان ہے، کمی ہے. خود پڑھیں، علم حاصل کریں، دیکھیں کہ علماء نے ہر مسئلے میں کیا بات کی، اور اپنے ایسے ہی کسی کو اندھا دھن فالو نہ کرنا شروع کر دیں. بہرحال تو یوسف علیہ السلام نے اس بات کا ذکر اپنے والد سے کیا. ان کے والد سمجھ گئے کہ یوسف علیہ السلام کی شان سے تو وہ واقف ہیں کہ اللہ کا نبی، اور اس کے بعد جو ہے اتنی خوبصورت بات یوسف علیہ السلام نے بیان کی، اور وہ ساتھ ساتھ یہ بھی جانتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کا بھائیوں کا رویہ یوسف علیہ السلام کی طرف بھی ٹیڑا ہے. تو فوراً انہوں نے یوسف علیہ السلام کو تنبیہ کی، یا بنیا، ادھر بھی دیکھیں نا کتنی محبت ہے، قال یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، اے میرے بیٹے، ہیں کتنی محبت ہے. آپ نے کب لاسٹ ٹائم کہا تھا اے میرے بیٹے اپنے بیٹے کو؟ آپ نے کہا ہے کبھی پیار سے اسے اے میرے بیٹے، اے میری پیاری بیٹی، اے میرے پیارے بیٹے؟ دادا دادی تو پھر بھی کہہ دیتے ہیں، ماں باپ بہت مشکل ہوتا ہے، نہیں نکلتا ان کی زبانوں سے. ان کو بتائیں آپ ان سے محبت کرتے ہیں، انہیں بتائیں کہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں، انہیں سینے سے لگائیں، انہیں پیار کریں. صرف بچپن میں نہیں، انہیں یہ پیار دیتے رہیں، بڑا فرق پڑتا ہے. انسان میں ایک انرجی ہوتی ہے، وہ انرجی اگر ٹرانسفر ہونا پازیٹیولی دوسرے انسان میں، تو ایک برج پیدا ہوتا ہے، ایک محبت پیدا ہوتی ہے. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، بیٹا اپنا خواب جو ہے نا اپنے بھائیوں کے سامنے نہ بیان کرنا. کیوں؟ فیکیدوا لک کیدا، ورنہ وہ تیرے خلاف کوئی سازش کریں گے. اچھا، یہ بات تو یوسف علیہ السلام کو یہاں تک یعقوب علیہ السلام نے بتا دی. اچھا، آگے جو بات بتائی نا وہ بہت ضروری بات ہے، کیونکہ ہم کیا کرتے ہیں جب ہم آپس میں بچوں میں بات کرتے ہیں نا، تو ہم یہیں پہ رک جاتے ہیں.
कि बेटा देखो ऐसा ना करना, देखो फला तुम्हें ऐसे कर देगा, या देखो ये बात अपने भाई को ना बताना, तुम्हें तो पता है वो ऐसा है, या हम ला के छोड़ देते हैं उस बात को। तो उसका असर क्या पड़ता है बच्चे की नफ्सियात पर कि वो अपने भाई से या अपनी बहन से दूर हो जाता है, वो अपने भाई या अपनी बहन से दूर हो जाता है। अब देखिए याकूब अलैहिस्सलाम ने यहाँ बात ख़त्म नहीं की, कहा कि हाँ तुम्हारे भाई तुम्हारे खिलाफ साजिश करेंगे, उसकी वजह भी बयान की। इन्ना शैताना लिल्इंसानि अदुव्वुन मुबीन, बेशक शैतान इंसानों का खुला हुआ दुश्मन है, कि मेरे बेटे तुम्हारे और तुम्हारे भाइयों के दरमियान शैतान आ गया है, शैतान ने उन्हें वसवसे में डाल रखा है, उनके नफ्स तुम्हारे नफ्स जैसे अच्छे और पाक नहीं है, तो ख्याल करना उनके बिगड़े हुए नफ्स हैं। कितनी खूबसूरती से उधर प्यार भी बरकरार रखा, जोड़े भी रखा और निशानदेही भी कर दी, और फिर साथ साथ ये भी बताया وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ, और इसी तरह तुम्हारा रब तुम्हें मुंतखब फरमा लेगा। अल्लाहु अकबर, आगे नबुवत की बशारत भी दे दी, नबी है ना, अल्लाह की तरफ से अम्बा होती है उन्हें, गैब की खबर होती है उन्हें अल्लाह की तरफ से, वो उसमें से अल्लाह के बंदों को कुछ बता देते हैं। तो बता दिया कि इसी तरह तुम्हारा रब तुम्हें मुंतखब फरमा लेगा। وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ, और रब की तरफ हर मामले का भेजना कि तुम्हारा रब तुम्हें मुंतखब करेगा, तो इसमें भी एक बड़ी जो है ना हम्बलनेस है। फिर उसके बाद फरमाया وَيُعَلِّمُكَ, और वही रब तुम्हें सिखाएगा, क्या सिखाएगा, مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ, ख्वाबों की ताबीर का इल्म तुम्हें अता करेगा, وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ, और साथ साथ तुम पर अपनी नेमतों को मुकम्मल फरमाएगा, वाला आली याकूब, और आले याकूब पर भी अपनी नेमतों को मुकम्मल फरमाएगा। सुभानअल्लाह, कमा तम्मा अला बवैक, जिस तरह उससे पहले इससे पहले उसने इन नेमतों को तुम्हारे बाप दादा पर पूरा किया, मिन कबल, पहले इब्राहिम व इसहाक, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो तुम्हारे दादा हैं और इसहाक, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो तुम्हारे परदादा हैं और इसहाक अलैहिस्सलाम जो तुम्हारे दादा हैं। तो अब देखें ना, आबाओ अजदाद का भी जिक्र खैर हुआ, और क्यों ना हो, वो तो अम्बिया कराम है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो उलुल अज़्म मिनर रसूल में से एक रसूल हैं। तो आबाओ अजदाद का भी जिक्र हुआ और जिक्र खैर हुआ, और साथ साथ अल्लाह ताला से उम्मीद भी है कि मेरी आने वाली नस्ल को भी अल्लाह ताला नेमतों से नवाजेगा, और बेटा तुझे भी नेमतों से नवाजेगा, और साथ साथ तुझे अल्लाह ताला अपनी तरफ से ख़ास इल्म भी अता फरमाएगा, और वो तेरा इंतखाब भी करेगा। कितनी पॉजिटिव बातें हैं ना, एक पॉजिटिव इन्फोर्समेंट है उस नसीहत के बाद कि शैतान तुम्हारे और तुम्हारे भाइयों के दरमियान आ गया है, और अपने भाइयों पे ये बात ना बताना। साथ साथ ये एक बहुत पॉजिटिव इन्फोर्समेंट है कि देखो बेटा तुम्हें अल्लाह ने चुन लिया है, तुम्हारा मुकाम बहुत आला है। ये छोटी छोटी बातें हैं जिनका अभी जिक्र किया है मैंने। अल्लाह ताला जो है तुम्हें सिखाएगा, तुम्हें नेमतें अता करेगा, उम्मीद करता हूँ आले याकूब को नेमतें अता करे, और जिस तरह उसने तुम्हारे आबाओ अजदाद को जो अल्लाह के प्यारे थे, जो अल्लाह के नबी थे, रसूल थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम व इसहाक अलैहिस्सलाम, उनको अल्लाह ने नेमतों से नवाजा। और देखो इन्ना रब्बका अलीमुन हकीम, और तुम्हारा जो रब है ना वो रब है जो सब कुछ जानने वाला भी है और बड़ी हिकमत वाला भी है। सुभान अल्लाह, यानी तुम्हारा रब तो वो रब है जो सब कुछ जानने वाला भी है और हर चीज़ का इल्म भी रखता है, हर चीज़ से बाखबर भी है और हिकमत वाला भी है। अब आप देखें ना, हिकमत इतनी ज़रूरी है कि अब आप यूनिवर्सिटी में जाके चार साल एक चीज़ पढ़ते हैं, ठीक है, फिर आप जॉब पे जाते हैं। अब जॉब पर जाकर आप चार साल का पढ़ा हुआ सबका सब तो एक दिन में नहीं लगा देते ना, आप जॉब पर वो लगाते हैं जो उस वक्त अप्लाई हो सकता है, कुछ नई चीज़ें भी सीखते हैं। तो ये हिकमत है, हिकमत है कि इंसान विजडम से अपने इल्म में से वो मोती चुनता है जो अभी चाहिए, सारे मोती तो नहीं चुन लेता। तो अब आप ये देखें कि अल्लाह ताला ने इस किस्से को जो बयान फरमाया तो इसमें कितने मोती छुपे हुए, कितने मोती छुपे हुए। अच्छा, इस ज़मन में मैं आपको एक हदीस भी सुनाता हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास बयान करते हैं, सहाबा कराम ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें कोई किस्सा सुनाए
تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی جو یہ سورہ یوسف کی یہ آیت ہے کہ نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین. اور یہ آیت جو ہے وہ نازل فرمائی کہ ہم آپ کو اس قرآن کی وحی کے ذریعے سب سے حسین قصہ سناتے ہیں. تو جامع البیان میں یہ حدیث آتی ہے, حدیث نمبر 14435. قصص کا جو معنی ہے وہ کسی چیز کے نشانات کو تلاش کرنا اور ان کی پیروی کرنا ہے. جیسے قرآن کریم میں سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سو وہ اپنے قدموں کے نشانات تلاش کرتے ہوئے لوٹے, فرتد على آثارهما قصصا, اس موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں. پھر کہا وقالت لأخته قصيه, یہ سورہ قصص میں آتا ہے, اور ان کی ماں نے ان کی بہن سے کہا تم موسیٰ کو تلاش کرو. تو اسی طرح جو خبریں تلاش سے حاصل کی گئی ہوں ان کو بھی قصص کہتے ہیں. جیسا کہ سورہ آل عمران میں آتا ہے لہو القصص الحق, یہ برحق خبریں ہیں. تو المفردات جو کتاب ہے عربی لغت کی, اور جلد نمبر 2 صفحہ 522 اور 523 پر آپ کو قصے کے اگر آپ چاہیں تو معنی وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں, ان لوگوں کو جن کو قرآن کے ورڈز جو ہے نا ان کے میننگز میں خاص دلچسپی ہے. تو یوسف علیہ السلام کو سورہ یوسف میں یہ جو ذکر کیا گیا اس کو احسن القصص فرمانے کی پھر متعدد وجوہات بھی بیان کی گئیں, کہ ایک وجہ تو یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں جس قدر حکمتیں ہیں اور جس قدر عبرت انگیز واقعات ہیں, اتنے عبرت انگیز واقعات اور کسی صورت میں نہیں ہیں. قرآن مجید میں ہے سورہ یوسف میں لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب, بے شک ان کے قصوں میں عقل والوں کے لیے نصیحت ہے. یہ بھی کہا گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو احسن القصص اس لیے فرمایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ نہایت اچھا سلوک فرمایا, ان کی دی ہوئی اذیتوں پر صبر کیا, اور جب ان کو اقتدار ملا اور وہ ان سے بدلہ لینے اور ہر طرح قادر ہوئے تو ان کو معاف کر دیا, حتیٰ کہ فرمایا کہ لا تثریب علیکم اليوم, آج کے دن تم پر کوئی ملامت نہیں. اور یہ بھی کہا گیا کہ اس صورت میں انبیاء, صالحین, ملائکہ, شیاطین, جن, انس, جانوروں اور پرندوں سب کا ذکر ہے, اور اس میں بادشاہوں کا, تاجروں کا, علماء کا, جاہلوں کا, مردوں کا, عورتوں کا, ان سب کا ذکر ہے. ان کی سیرت اور ان کی طرز زندگی کا بیان ہے, اور پھر اس کے بعد عورتوں کے ہیلوں کا اور مکر کا بھی بیان ہے. اس طرح اس میں توحید, رسالت, فقہی احکام, خوابوں کی تعبیر, اس کے علاوہ سیاست بھی آپ کو ملے گی, معاشرت بھی ملے گی, تدبیر معاش بھی ملے گی, اور ان تمام فوائد کا بیان ہے جس سے دین اور دنیا کی اصلاح ہو سکتی. یعنی امپلائمنٹ, امپلائر اور امپلائی کا ریلیشن شپ, ریزومے بلڈنگ, یہ تمام معاملات جو آج کل ہو رہے ہیں نا, یہ پوری چیزیں اس میں آپ کو مل جائیں گی. اپنے آپ کو انٹرویو میں پریزنٹ کرنا, انٹرویو سکلز, عدالت, عدالتی نظام, یہ تمام چیزیں آپ کو اس میں ملیں گی. لا اینڈ آرڈر, لا کو فالو کرنا, فیملی ریلیشنز, بہت ساری چیزیں آپ کو اس میں ملیں گی. اٹس انبلیویبل. اس لیے میں نے آپ سے کہا تھا نا جب اس میں قصہ یوسف علیہ السلام سٹارٹ کر رہا تھا کہ اٹ از سو اوور ویلمنگ فار می, مجھ پہ اتنا زیادہ دباؤ ہے کہ اس میں اتنے موتی چنے ہیں, مجھے ڈر لگا رہتا ہے کوئی موتی چننے سے رہ نہ جائے, اتنے موتی چنے ہیں. اس میں حسن بھی ہے اور عشق بھی ہے, اور محب بھی ہے اور محبوب بھی ہے. تو اس سورت کو احسن القصص اس لیے فرمایا کہ سورت میں جتنے لوگوں کا ذکر فرمایا ان سب کا مال سعادت اور سب کا انجام نیک اور عاقبت بخیر ہے. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام, ان کے والدین, ان کے بھائی, عزیز مصر کی بیوی, سب ٹھیک ہو گئے نا, سب صحیح ہو گئے, ایک دور سے گزر کے سب ٹھیک ہو گئے. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ عزیز مصر کی بیوی کے بارے میں اپنی زبانیں دراز مت کرو. وہ واقعہ قرآن نے بیان کیا, اس کے بعد یہ بھی تو بتایا نا کہ وہ تائب ہو گئی. جب ایک آدمی توبہ کر لے اور اللہ اس کی توبہ قبول کر لے تو تمہیں کیا حق ہے اس پہ اپنی زبان درازیاں کرنے کا, بات ختم ہو گئی. کون ہے ہم میں سے جو گناہ نہیں کرتا, جب توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھتا ہے نا معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ. تو یہ کیا ظلم ہے کہ تم اللہ سے معافی تو مانگتے ہو اور یہ امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کر دے, لیکن تم دوسروں کو بخشتے نہیں ہو, دوسروں کی ٹو میں لگے رہتے ہو, دوسروں کے پیچھے پڑے رہتے ہو.
تو بہرحال اسی طرح وہ بادشاہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لایا اور اس نے اسلام لا کر اچھے عمل کیے۔ اسی طرح جس ساقی نے خواب کی تعبیر پوچھی تھی اور جو حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں شاہد تھا، سب کا نیک انجام ہوا۔ اور اس کو پھر الجامع الاحکام القرآن میں جز نمبر 9 صفحہ نمبر 106 پر بھی نقل کیا گیا ہے۔ تو بہرحال ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب یوسف نے اپنے والد سے کہا کہ اے میرے ابا، بے شک میں نے 11 ستاروں اور سورج اور چاند کو دیکھا، میں نے دیکھا وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں، تو آپ ترتیب دیکھیں کہ انہوں نے پہلے والد کا ذکر نہیں کیا، کیونکہ والد ایک بڑی اعلیٰ مقام کی شخصیت ہوتی ہے، کیونکہ اس واقعے میں یوسف علیہ السلام کی تعظیم تھی، تو اسی لیے انہوں نے بھائیوں کا ذکر پہلے کیا کہ جو تعظیم میں والد سے کم ہوتے ہیں، پھر والد کا ذکر والدہ سے پہلے کیا کہ والد کی تعظیم والدہ سے زیادہ ہوتی ہے، تو سورج والد اور چاند والدہ۔ تو دیکھیں نا کتنی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے یہ خواب دکھایا اور انہوں نے اس کو بیان کیا۔ اچھا، اس ضمن میں زمخشری نے کہا کہ لفظ یوسف یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے، کیونکہ اگر یہ عربی زبان کا لفظ ہوتا تو یہ منصرف ہوتا، کیونکہ یہ صرف علم ہے اور اس میں تنوین سے معنی کوئی چیز نہیں ہے۔ سو اس پر تنوین نہ آنا اور اس کا غیر منصرف ہونا اس کے عبرانی ہونے کی دلیل ہے۔ تو یہ لفظ یوسف عبرانی زبان کا لفظ ہے، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب میں یہ دیکھا کہ 11 ستاروں اور سورج اور چاند نے ان کو سجدہ کیا ہے، اور حضرت یوسف کے 11 بھائی تھے، اس لیے 11 ستاروں کی 11 بھائیوں کے ساتھ تعبیر کی گئی، اور سورج اور چاند کی ماں باپ کے ساتھ تعبیر کی گئی، اور سجدے سے مراد یہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے تواضع سے جھک جائیں اور ان کے احکام کی پیروی کریں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جو کہا تھا کہ میں نے 11 ستاروں کو دیکھا، اس دیکھنے کو خواب میں دیکھنے پر محمول کیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حقیقت میں ستارے سجدہ نہیں کرتے، اس وجہ سے اس کلام کو خواب پر محمول کرنا واجب ہے۔ اور دوسری وجہ یہ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام سے فرمایا اپنا خواب اپنے بھائیوں کے سامنے نہ بیان کرنا۔ تو اس سے بھی یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جو پہلی آیت میں لفظ ہیں وہ دوسری آیت سے پھر اس کے بارے میں بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا انی رائیتو، اور باپ نے کہا کہ لا تقصص رؤیاک، لا تقصص رؤیاک، تو نے جو دیکھا اسے بیان نہ کرنا خواب میں۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسماعیل علیہ السلام سے کہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تو اب وہ خواب ہی پر اس کا اطلاق ہوگا۔ تو بہرحال سورہ یوسف میں اتنے موتی ہیں جیسے میں نے آپ سے کہا۔ تو بہرحال امام ابو جعفر محمد بن جریر طبری یہ اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ حضرت جابر بیان کرتے ہیں کہ بستانہ نام کا ایک یہودی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ان ستاروں کے نام بتائیے جن کو حضرت یوسف نے اپنے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ حضور تھوڑی دیر تو خاموش رہے اور آپ نے کوئی جواب نہ دیا۔ فجاء جبریل، حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور آپ کو ان ستاروں کے نام بتائے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس یہودی کو بلوایا اور فرمایا اگر میں تم کو ان ستاروں کے نام بتا دوں تو تم مان لو گے؟ تو اس نے کہا ہاں۔ پھر آپ نے اس کو یہ نام بتائے کہ ایک تو تھا جربان، ایک تھا الطارق، ایک تھا ازیال، ایک تھا ذو الکتفین، ایک تھا قابس، ایک تھا وثاب، ایک تھا عمودان، ایک تھا الفلیق، ایک تھا المصبح، ایک تھا الضروح، اسی طرح ایک تھا ود والفرغ، ایک تھا الفیاء، اور ایک تھا النور۔ تو اس یہودی نے کہا واللہ خدا کی قسم ان ستاروں کے یہی نام ہیں۔ تو جامع البیان قرآن حدیث نمبر 14441 میں بھی اب آپ کو مل جائے گی یہ روایت۔ پھر اس کے علاوہ آپ کو یہ امام ابن ابی حاتم نے بھی اس کو نقل کیا اپنی تفسیر میں، حدیث نمبر 11332 بلکہ۔ اور پھر اس کو ابن کثیر بھی لے کر آتے ہیں اپنی جلد 2 صفحہ 519 پر۔ کئی کتب روایت میں آتی ہے، دلائل النبوہ میں بھی آتی ہے جلد نمبر 2 میں، پھر کتاب الضعفاء العقیلی میں، الکشاف میں، اسی طرح تفسیر کبیر میں آتی ہے یہ۔ اچھا، امام حاکم نے لکھا ہے کہ یہ حدیث امام مسلم کی شرط کے مطابق صحیح ہے، تو یہ بھی درجہ صحیح حدیث کی جو 7 کیٹیگریز ہیں نا، ان میں سے ایک کیٹیگری یہ بھی ہے کہ امام مسلم نے تو ایک حدیث کو نہیں نقل کیا لیکن امام مسلم کی شرائط پر وہ حدیث اگر اتر جائے تو وہ بھی درجہ صحیح کی حدیث ہوتی ہے۔ تو امام حاکم نے کہا کہ یہ حدیث امام مسلم کی شرائط کے مطابق صحیح ہے اور علامہ ذہبی نے اس پر سکوت کیا ہے۔ اسی طرح امام حاکم نے المستدرک میں سے روایت کیا ہے۔ امام عقیلی نے لکھا ہے کہ یہ سند صحیح کے ساتھ حضور سے ثابت نہیں ہے، ان کے نزدیک یہ ضعیف حدیث ہے، امام عقیلی کے نزدیک۔ ابن جوزی کے نزدیک یہ حدیث موضوع ہے،
یہ کتاب الموضوعات میں انہوں نے لکھی ہے۔ حافظ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ آئمہ نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے اور یہ حدیث کئی سندوں سے مروی ہے۔ تو بہرحال یہ محدثین کے نزدیک جو اس حدیث کے بارے میں اقوال تھے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے جمع کر دیے، تاکہ اگر کسی کو اس میں کوئی شک ہو شبہ ہو تو آپ کو پتہ چل جائے کہ محدثین میں اس حدیث کے معاملے میں اختلاف رائے ہے، اور یہ کوئی ایسی حدیث ہے بھی نہیں کہ جس کے اوپر ہماری دنیا اور آخرت جو ہے جڑی ہوئی ہو، نام ہے That's it. اچھا امام فخر الدین محمد بن عمر رازی متوفی 606 ہجری لکھتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بچپن میں یہ خواب دیکھا تھا، لیکن وہ کون سا معین زمانہ تھا اس کا علم سوائے خبر کے نہیں ہو سکتا۔ یعنی خبر سے مراد کہ بھئی حدیث کے ذریعے ہمیں کوئی بتائے تو بتایا پتہ چل سکتا ہے، لیکن ہمارے علم میں تو نہیں ہے۔ اچھا وہاب ابن منبع، یہ اہل کتاب میں سے تھے، پھر مسلمان ہو گئے، تابعی ہیں، صحابی نہیں ہیں، یہ تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے 7 سال کی عمر میں خواب دیکھا۔ تو یہ ایک اثر ہے، تابعی کا قول ہے، اور یہ اہل کتاب ہی کی طرف سے جو انفارمیشن ان تک آئی ہے وہ ہی انہوں نے آگے منتقل کی، تو حدیث نبوی میں یہ بات ہمیں نہیں ملتی۔ تو وہاب ابن منبع کا قول ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے 7 سال کی عمر میں خواب دیکھا، اور وہ جس خواب کو بیان کرتے ہیں وہ خواب ذرا مختلف ہے اس خواب سے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کیونکہ وہاب ابن منبع کہتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام نے ایک نہیں دو خواب دیکھے تھے۔ اور جب آپ تورات کا مطالعہ کریں نا، اگر آپ میں سے کسی نے تورات کا مطالعہ کیا ہو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ تورات میں جو خواب ملتا ہے وہ ذرا مختلف ہے اس ستاروں والے خواب سے، وہ ایک اور خواب بیان کرتے ہیں۔ تو وہاب ابن منبع وہ خواب بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں وہ پہلا والا خواب 7 سال کی عمر میں دیکھا، وہ یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام 11 لاٹھیاں ایک دائرے کی شکل میں زمین میں مرکوز ہیں، اور ایک چھوٹی لاٹھی نے ان 11 بڑی لاٹھیوں کو نگل لیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے اس خواب کو بیان کیا، حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا خبردار یہ خواب اپنے بھائیوں سے ہرگز نہ بیان کرنا۔ پھر 12 سال کی عمر میں حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک اور خواب دیکھا کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں، انہوں نے پھر یہ خواب حضرت اپنے والد کو بتایا تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا تم اپنے بھائیوں سے یہ خواب بیان نہ کرنا ورنہ وہ تمہارے خلاف کوئی سازش کریں گے۔ ایک قول یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب اور اس کی تعبیر مکمل ہونے میں 40 سال کا عرصہ لگا، اور دوسرا قول یہ ہے کہ اس میں 80 سال کا عرصہ لگا۔ اللہ اعلم بالصواب کہ خواب دیکھنے میں اور اس کی تعبیر میں، اب یہ سب اسرائیلیات ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا ٹائم فریم تھا، اور دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ ایدھر۔ ہمارے پاس مسئلہ کیا ہے، لوگ ان چیزوں میں پڑھ کے بڑے الجھتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا کیا نام تھا، موسیٰ علیہ السلام کی بہن کا کیا نام تھا، اور اس کے اوپر سامنے والے کے علم کو گردانتے ہیں۔ یہ علم جو ہے یہ ایک ایکسٹرا علم ہے، کوئی ایسا لازم و ملزوم بات نہیں ہے۔ اچھا اس پوری بات کو تفسیر کبیر میں بیان کیا گیا ہے، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 419 پر۔ اب اس میں تفسیرات بہت ہیں، اب درس کی طوالت کی وجہ سے اس کو میں یہیں روکتا ہوں، پھر اس کا جو اگلا حصہ ہے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ ابھی ہم انہی آیتوں پہ بات کر رہے ہیں، تو اس کا اگلا حصہ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی میں آپ سے نیکسٹ ٹائم شیئر کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔